بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا لعنة الله على الظالمين. گزشتہ سے پیوستہ ناظرین کرام، آج ہماری گفتگو کا محور ہوگا ظلم کی ہولناکیاں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ظلم انسان کو قیامت کے دن بہت ساری سزاؤں کا مستحق بنا دیتا ہے. چنانچہ یعلا بن مرہ رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، سرتاج رسول نے فرمایا ایما رجل ظلم شبرا من الارض، جو شخص ایک بلشت کے برابر زمین ہتھیا لیتا ہے ظلم کرتے ہوئے، كلفه الله تعالى أن يحفره حتى يبلغ آخر السبع أراضين ثم يطوف يوم القيامة حتى يقضى بين الناس. قیامت کے دن جو کسی مسلمان کی زمین ہتھیا لیتا ہے ایک بالشت کے برابر، ایک ایکڑ کی بات نہیں، اور ایک کنال کی بات نہیں، ایک پوری سکیم کی بات نہیں، جو ایک بلشت کے برابر کسی مسلمان کی زمین ہتھیا لیتا ہے قیامت کا دن ہوگا، اللہ مالک الملک اس کو اس بات کا مکلف بنائیں گے. سات زمینوں تک کھودو اور پھر چکر لگاؤ یہاں تک کہ لوگوں کے فیصلے نہ کر دیے جائیں. اور ایک دوسری روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا من اخذ من الارض شیئا ظلما، جو کسی کی زمین کا حصہ کوئی لے لیتا ہے ظلم کے ساتھ، جاء یوم القیامة يحمل ترابها الى المحشر، قیامت کو آئے گا اور اس نے اس مٹی کو اپنے اوپر اٹھایا ہوگا اور میدان محشر میں آئے گا. اور تیسری روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے من ظلم قید شبر من الارض طوقه من سبع اراضین، جو شخص ظلم کرتے ہوئے ایک بالشت بھی کسی سے زمین ہتھیا لیتا ہے قیامت کے دن اس کو ساتوں زمینوں کا طوق پہنایا جائے گا. اور ایک چوتھی روایت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے من اخذ من الارض شیئا بغیر حقه خسف به یوم القیامہ الى سبع اراضین، جو شخص کسی کی زمین ہتھیا لیتا ہے قیامت کے دن سات زمینوں کے ساتھ دھنسا دیا جائے گا. ناظرین کرام، یہ چاروں روایتیں ہم سب کے لیے لمحہ فکریہ ہیں، اور خصوصاً ان لوگوں کے لیے جو کسی یتیم اور مسکین کی زمین کو ہتھیانے کے لیے پٹواریوں کے طواف کرتے نظر آتے ہیں، اور
محکمے میں چکر لگاتے نظر آتے ہیں، اور جائز و ناجائز طریقے اختیار کر کے اس گناہ بے لذت میں پڑ جاتے ہیں. ایک بالشت جو زمین ہتھیا لے، قیامت کو ساتوں زمینوں کا طوق پہنے گا، تو جو اس سے زیادہ ہتھیا لیتا ہے اس کے ساتھ کیا بنے گا؟ اللہ مالک الملک ہم سب کو محفوظ فرمائے، ہم اس طرح کی ذمیم صفات سے اپنے آپ کو دور کر لیں اور ظلم سے بچا لیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، مظلوم کی آہ و بکا سے بچو، کیونکہ مظلوم کی آہ و بکا کے درمیان اور اللہ مالک الملک کے درمیان کوئی پردہ حائل نہیں ہوتا. چنانچہ مروان بن حکم کے دور خلافت میں عروہ بنت اویس نامی عورت نے سیدنا سعید بن زید پر مقدمہ دائر کر دیا کہ انہوں نے اس کے ٹکڑے پر ناجائز قبضہ کر لیا ہے. یہ صحابی رسول جن کی تربیت سرتاج رسول کے اقوال و اعمال سے ہوئی، انہوں نے اپنے ہاتھوں کو بلند کیا اور فرمایا، اللهم ان كانت كاذبه فعمي بصرها واقتلها في ارضها. اے اللہ، اس نے مجھ پہ الزام لگایا ہے، مجھ پہ ظلم کا الزام لگایا ہے، جھوٹ بولا ہے. اے اللہ، اگر یہ جھوٹی ہے اس کو اندھا کر دے اور اس کو اس کی زمین میں ہی موت دے دے. مرنے سے قبل یہ عورت اندھی ہو گئی اور ایک دن اپنی زمین میں ہی پھر رہی تھی کہ اچانک ایک گھڑے میں گر کے مر گئی. مظلوم جس کے ساتھ کسی قسم کا بھی ظلم کیا جائے، اس کی دعا کو اللہ رد نہیں کرتے. اس لیے میرے اور آپ کے لیے یہ سبق ہے کہ ہم اپنے آپ کو ہر قسم کے ظلم سے بچا لیں، تاکہ مظلوم کی آہ و بکا کی وجہ سے کہیں اللہ کے عذاب میں اور آزمائش میں نہ پھنس جائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، جابر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، کعب بن عجرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے سرتاج رسول نے فرمایا، اللہ تعالیٰ تجھے بے وقوفوں کی امانت سے محفوظ فرمائے. انہوں نے سوال کیا، سرتاج رسول، بے وقوفوں کی امانت سے کیا مراد ہے؟ فرمایا، میرے بعد ایسے لوگ آئیں گے جو میری ہدایت کو ہدایت نہیں سمجھے گے، میری ہدایت کے مطابق عمل نہیں کریں گے، اور نہ ہی میری سنت کو رواج دیں گے. جن لوگوں نے ان کے ظلم پہ ان کی معاونت کی اور ان کے جھوٹ پہ اس کی تصدیق کی، فَأُولَئِكَ لَيْسُ مِنِّي وَلَسْتُ مِنْهُمْ، نہ ان کا تعلق میرے ساتھ ہے نہ میرا تعلق ان کے ساتھ ہے. وَلَا يَرِدُونَ عَلَى الْحَوْضِ، اور نہ ہی وہ حوض کوثر پہ آئیں گے. وَمَنْ لَمْ يُصَدِّقْهُمْ بِكِذْبِهِمْ وَلَمْ يُعِنْهُمْ عَلَى ظُلْمِهِمْ، اور جو ان کے ظلم پہ ان کی مدد نہیں کرے گا اور نہ ہی ان کی تصدیق کرے گا، فَأُولَئِكَ مِنِّي وَأَنَا مِنْهُمْ، میرا ان سے تعلق ہے اور ان کا میرے ساتھ تعلق ہوگا. وَسَيَرِدُونَ عَلَى الْحَوْضِ، وہ قیامت کے دن حوض کوثر پہ میرے پاس تشریف لائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس مشن کو سمجھنے والوں نے اپنی زندگی کو ظلم سے محفوظ رکھا اور ہر وقت عدل و انصاف کی بات کی. چنانچہ آج کا استنبول اور سلطنت عثمانیہ کا دارالخلافہ قسطنطنیہ، جب اس کا حاکم سلطان بایزید تھا، ایک معاملے میں گواہی دینے کے لیے آیا
القاضي شمس الدين محمد حمزہ نے حاکم کی گواہی کو قبول نہ کیا. قاضی سے سبب پوچھا گیا، سبب کیا ہے؟ انہوں نے بتایا، گواہ باجماعت نماز ادا نہیں کرتا، میں اس کی گواہی کو قبول نہیں کروں گا. جس کے بعد سلطان بایزید نے باقاعدہ مسجد تعمیر کروائی اور پھر اپنی بقیہ زندگی کو نماز اور تہجد میں لگایا. اللہ مالک الملک سے دعا ہے، اللہ مالک الملک ہم سب کو عدل و انصاف کے رویوں اور زاویوں کو غالب کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر قسم کے ظلم سے بچائے. ناظرین کرام، ابھی چند لمحات کا وقفہ ہوگا، وقفے کے بعد ہم دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ناظرین کرام، وقفے سے پہلے ہم یہ بات کر رہے تھے، سلف صالحین نیک لوگ عدل و انصاف کو غالب کرنے کی کوشش کیا کرتے اور اپنے آپ کو ظلم سے بچانے کی کوشش کرتے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ہے، عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، من اعان ظالما لیدحض بباطله حقا فقد برئت منه ذمة الله وذمة رسوله. جو شخص کسی ظالم کی مدد کرتا ہے، لیدحض بباطله حقا، تاکہ اپنے باطل کی وجہ سے حق کو دور کر دے، فقد برئت منه ذمة الله وذمة رسوله، اللہ مالک الملک کی ضمانت سے وہ بری ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اس کے لیے سفارش نہیں کریں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا، ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں، حدیث قدسی ہے، یا عبادی انی حرمت الظلم علی نفسی وجعلته بينكم محرما فلا تظلموا. اے میرے بندو، میں نے ظلم کو حرام قرار دے دیا ہے اور تمہارے درمیان بھی اس کو حرام قرار دے دیا ہے، فلا تظلموا، اس لیے تم آپس میں ایک دوسرے پہ ظلم نہ کرنا. سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرمایا، ظلم یہ تو غضب الہی کا سبب بنتا ہے. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من اعان علی خصومة بظلم لم يزل فی سخط اللہ حتی ينزع. جو شخص ظلم کے ساتھ کسی جھگڑے میں پڑتا ہے، جو شخص ظلم کی اعانت کرتا ہے کسی بھی جھگڑے میں، ظالم کی اعانت کرتا ہے، جو شخص کسی بھی جھگڑے میں ظالم کی اعانت کرتا ہے، اس وقت تک اللہ کی ناراضگی میں رہتا ہے جب تک کہ اس جھگڑے کو چھوڑ نہیں دیتا. سرتاج رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو یہاں تک فرما دیا، اربعۃ یبغضہم اللہ عز وجل، چار لوگوں کو مالک الملک پسند نہیں فرماتے. البیاع الحلاف، ایک ایسا دکاندار جو جھوٹی قسم کھا کے اپنے سامان کو بیچتا ہے. والفقیر المختال، اور ایک ایسا فقیر جو تکبر کرتا ہے. والشیخ الزانی، اور وہ شخص
जो अपनी जवानी तो गुजार चुका है, बुढ़ापे की उम्र में है और फिर भी बदकारी करता है। वल इमामुल जाएर, और वो बादशाह जो जुल्म करने वाला है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन अहद्दन्नासी इलल्लाही यौमल क़ियामा व अदनाहुम मिन्हु मजलिसन इमामुन आदिल। क़ियामत के दिन सबसे महबूब अल्लाह के यहाँ वो होगा और सबसे ज्यादा कुर्बत उसको नसीब होगी जो आदिल करने वाला बादशाह है। वो अबग़दुन्नास व अबअदुहुम मिन्हु मजलिसन इमामुन जाएर, और अल्लाह के यहाँ मबगूस तरीन वो होगा और अल्लाह की रहमत से दूर वो होगा जो जुल्म करने वाला बादशाह है। जुल्म इंसान को सफारिश नबी से भी महरूम कर देगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सिन्फान मिन उम्मती ला तनालुहुमा शफाअती, सुल्तानुन गशूमुन ज़ालिमुन वगालिन फिद्दीन यशहदु अलैहिम व यतबर्रअ मिन्हुम। एक ऐसा शख्स जो सुल्तान है, फ्रॉड करता है और जुल्म करता है, वगालिन फिद्दीन, और दूसरा वो शख्स जो दीन में गुलूफ इख्तियार करता है, यशहदु अलैहिम व यतबर्रअ मिन्हुम। उस गुलूफ की वजह से वो लोगों पे बातें तो बनाता है और उनसे बरात का इजहार करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन वो मेरी शफ़ात से महरूम होगा। ज़ुल्म अल्लाह के एराज का सबब है। वाइल इब्न हुजर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, أما إنه لئن حلف على ماله ليأكله ظلما ليلقين الله وهو عنه معرض। अगर इसने कसम उठा के माल को खाने की कोशिश की जुल्म करते हुए, तो क़यामत को इस हाल में अल्लाह से मिलेगा कि मालिकुल मुल्क उससे एराज फरमाए। और अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्ना अल्लाह तआला लयुम्ली लिल्ज़ालिम हत्ता इज़ा अख़ज़हु लम युफ़लितहु। अल्लाह ज़ालिम को मोहलत तो देते हैं लेकिन जब उसकी पकड़ करते हैं तो फिर छोड़ते नहीं हैं। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने इसलिए फरमाया था, इन्ना नास इज़ा रअव अज़्ज़ालिम फलम यअख़ुज़ू अला यदै अवशक अन युइम्महुम अल्लाह बिइक़ाबिम मिन्हु। लोग जब जुल्म को देखें और जुल्म को देखने के बावजूद उस जुल्म को ख़त्म नहीं करते, जुल्म को देखने के बावजूद ज़ालिम के हाथों को रोकते नहीं, करीब है कि अल्लाह ताला इस जुर्म के सबब अपने आज़ाब से उन लोगों को अंधा कर देंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इसलिए फरमाया था, मन ज़लम ममलूकहु ज़ालिमा उक़ीद मिन्हु यौमल क़ियामा, जो अपने गुलाम पर भी जुल्म करता है क़यामत के दिन उससे बदला दिलवाया जाएगा। अल्लाह मालिकुल मुल्क से दुआ है, अल्लाह मालिकुल मुल्क हम सबको हर किस्म के जुल्म से महफूज फरमाए और हमें अदल व इंसाफ की ज़िंदगी नसीब फरमाए। व आखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।